बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा एक ऐप के बारे में जो स्टूडेंट्स के लिए निहायत ही मुफीद है। स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा उससे फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि बाज़ दफ़ा आप देखते हैं कि ऐसा होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो पढ़ना चाहते हैं और पढ़ाई में जो है ना तेज़ भी होते हैं, लेकिन आजकल की जो न्यू जनरेशन है उसमें सबसे बड़ा मसला ये चल रहा है कि हर एक स्टूडेंट के हाथ में जो है वो मोबाइल फ़ोन है। और मोबाइल फ़ोन की जो एडिक्शन है वो इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब ना सिर्फ ये नौजवानों की तालीमी सरगर्मियों को मुतासिर कर रही है, बल्कि ये सेहत के हवाले से भी बहुत ज़्यादा नुकसान का बायस बन रही है। मिसाल के तौर पर अगर हम बात करें तो जो हमारा नर्वस सिस्टम है उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है और मेमोरी लॉस भी बहुत ज़्यादा होती है। आप देखते होंगे बहुत सारे नौजवान ये शिकायत करते हैं कि हमारी इतनी कम उम्र में ही हमारा हाफ़ज़ा बहुत कमज़ोर हो गया है, हमारी वोकैबुलरी बहुत ख़राब हो गई है। तो उसकी जो सबसे बड़ी रीज़न है वो यही है कि बहुत ज़्यादा और बेदरेग जो है मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल है। अगर आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कम से कम करेंगे तो आपकी दिमाग पर जो अल्ट्रा वायलेट रेज़ हैं वो अटैक नहीं करेंगी, आपके दिमाग पर जो है वो बोझ नहीं होगा, बीमार नहीं होंगे आप। तो ऐसी बहुत सारी फ़वाइद हैं मोबाइल को कम से कम यूज़ करने के, और डॉक्टर्स भी यही रिकमेंड करते हैं कि मोबाइल फ़ोन को कम से कम यूज़ किया जाए। तो जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, स्टूडेंट्स की स्टडी की बात है, तो स्टूडेंट्स को स्टडी करने के लिए कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है, कंसंट्रेट रहने की ज़रूरत होती है। और मोबाइल के होते हुए कंसंट्रेशन जो है वो बहुत मुश्किल होती है, बल्कि आप कह सकते हैं कि नामुमकिन होती है। तो उसका हल जो है वो तलाश करना बड़ा ज़रूरी है। तो हमने उसका एक हल देखा है। हमारे पास एक ऐसी ऐप मैंने देखी है जिसके ज़रिए आप जो है मोबाइल की लत से बच सकते हैं, मोबाइल की एडिक्शन से बच सकते हैं। तो आज हम उस ऐप का रिव्यू करेंगे और फिर हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप अपने टाइम को मैनेज कर सकते हैं। उस ऐप के ज़रिए आप किस तरह से अपनी मोबाइल की एडिक्शन को ख़त्म कर सकते हैं। आप किस तरह से अपने आप को और अपनी जो जिस्मानी सेहत है उसका ख़्याल रख सकते हैं और उसको इस एडिक्शन से जो है ना बिल्कुल पाक कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं मोबाइल की तरफ और फिर देखते हैं कि कौन सी ऐप है, इसको यूज़ करने का क्या तरीक़ाकार है, इसके मज़ीद क्या फ़वाइद हैं, इसके ड्रॉबैक्स कोई हैं या नहीं हैं, उसके बेनिफिट्स क्या हैं। तो इस तमाम तफ़सील को जो है आज मैं एक्सप्लेन करूँगा और उसके बाद जो है हम आपसे मज़ीद इस बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर पर जाएँगे और प्ले स्टोर पर जाकर हम उस ऐप को इंस्टॉल करेंगे। तो उस ऐप का नाम जो है वो है लॉक माई फ़ोन ऐप। ये हम प्ले स्टोर पे गए, यहाँ पर हम सर्च करेंगे लॉक माई फ़ोन, क्योंकि मैंने पहले सर्च किया हुआ है तो यहाँ पर ये आपको शो भी हो रहा होगा, तो लॉक माई फ़ोन के नाम से। तो हम इस पे क्लिक करेंगे जब, तो ये हमें सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑलरेडी जो है ना ये टाइप हो जाएगा, क्योंकि ये फ़ेवरेट्स में आ जाता है। तो जब आप इसको फिर अगेन दोबारा जब उसको देखने की कोशिश करते हैं तो वो आपके पास सर्च बार में मौजूद होता है और आपको दोबारा उसको सेव करने की ज़रूरत महसूस नहीं होती। तो इसको आप सर्च करेंगे तो ये देखें, जैसे ही आपने इसको सर्च किया तो इस तरह का जो है ये हमारे पास एक इंटरफ़ेस आ गया। तो इस जो ऐप है इसके जो डेवलपर हैं उनका नाम है थॉमस काहन। ये जो डेवलपर हैं जिन्होंने ये ऐप डेवलप किया है, तो अगर आप इसकी डिस्क्रिप्शन में देखें तो उन्होंने यही कहा है कि आप यू कांट वेस्ट टाइम विद योर फ़ोन इफ़ यू कांट अनलॉक इट। तो कहने का मकसद ये है कि जो उन्होंने बहुत अच्छी बात की है कि आपके पास ना आपका फ़ोन होगा, ना आप उसको अनलॉक कर सकेंगे, ना आपका वक्त ज़ाया होगा। तो ये ऐप इन्होंने जो है ना डेवलप की थी। इसके रिव्यूज़ की बात करें तो तकरीबन 5000 प्लस रिव्यूज़ हैं और तकरीबन सारे ही रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं इस ऐप के बारे में, और हर किसी ने जो है ना बड़े पॉजिटिव रिव्यू दिए हैं कि इस ऐप ने किस तरह से उनकी मोबाइल की एडिक्शन को या तो बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया या एटलीस्ट जो है ना
کو کم سے کم کر دیا ہے، اور مطلب کہ وہ اپنے آپ کو بہت پرسکون محسوس کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر اگر اس کے ڈاؤن لوڈز کی بات کریں تو یہ کوئی ایسی ویسی ایپ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ یہ اس ایپ کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے۔ تو تقریباً 1 لاکھ پلس ڈاؤن لوڈز اس کی آلریڈی ہو چکی ہیں، اور مزید جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو، یہ آلریڈی بہت زیادہ مطلب گرو بھی کر رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ تو کیونکہ میں نے یہاں سے آلریڈی انسٹال کی ہوئی ہے، تو آپ یہاں سے جو ہے نا انسٹال کر سکتے ہیں۔ تو میرے پاس انسٹالڈ ہے، تو یہاں پر اوپن لکھا ہوا ہے، تو میں اوپن پہ کلک کروں گا۔ تو جیسے ہی میں اوپن پہ کلک کروں گا تو یہ دیکھیں میں نے آلریڈی ایک ٹائمر سیٹ کیا ہوا ہے 3 آورس کا، تو یہ مجھے شو ہو رہا ہے، تو میں اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ اچھا، جیسے ہی آپ اس ایپ کو انسٹال کریں گے تو آپ ڈائریکٹ سے کوئی بھی ٹائمر نہیں لگا سکتے۔ اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کے پاس جو ہے، تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کا جو فون ہے اس کو ایڈمنسٹریٹر کی جو پرمیشن ہے وہ اس ایپ کو دینی پڑے گی، کیونکہ جب یہ ایپ ایز این ایڈمنسٹریٹر کام کرے گی تو تب ہی آپ اپنے فون کو جو ہے وہ لاک کر سکتے ہیں۔ اچھا، جیسے ہی آپ اس میں مطلب اس ایپ کو اوپن کرتے ہیں تو یہاں پر اوپر لکھا ہوا ہے کہ اگر تو آپ اس کو ان انسٹال کرنا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ تو انہوں نے آپ کو یہ بھی آپشن دیا ہے کہ اگر آپ ہماری ایپ یوز نہیں کرنا چاہتے تو آپ اس کو ان انسٹال بھی کر سکتے ہیں، یو آر مور دین ویلکم۔ تو اس کا کیا طریقہ کار ہے وہ بھی یہاں پر لکھا ہوا ہے۔ یہاں پر آپ شو پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کو مزید جتنی بھی ڈیٹیل ہوگی ان انسٹال کرنے کی تو وہ آپ کو یہاں سے مل جائے گی۔ تو یہ دیکھیں تقریباً 60 سیکنڈ کی جو ویڈیو ہے یہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کس طرح سے اس ایپ کو ان انسٹال کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس کے بعد اب ہم چلتے ہیں کہ کس طرح سے ہم اس ایپ کو یوز کرتے ہوئے ایک ٹائمر پلیس کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد ہم اپنا وقت ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ تو اس پلس کے بٹن پر جب کلک کریں گے تو اس طرح کلک کریں گے تو ہمارے پاس 2 آپشن ہوں گے، ایک ہے ون ٹائم اور دوسرا ہے ریکرنگ۔ تو جو ون ٹائم ہے ہم اس کے اوپر کلک کریں گے، تو ون ٹائم کے اوپر جیسے ہی کلک کیا تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر منٹس اور آورس کا جو ہے نا ایک وہ آ گیا ہے کیٹالاگ۔ تو ہم یہاں پہ فار ایگزامپل 2 آورس کا لانا چاہتے ہیں تو ہم یہاں پہ 2 پہ کلک کریں گے اور پھر 00 پہ کلک کریں گے۔ تو جیسے ہی 00 پہ کلک کیا دیکھیں 2 آورس ہمارے پاس یہ سلیکٹ ہو گئے ہیں، تو اوکے پر کلک کریں گے تو یہ اوکے ہو گیا ہمارے پاس۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب جو مین مقصد ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے فون کو لاک کرنا ہے۔ تو یہاں پر آپ کی مرضی ہے، آپ یہاں پر لوکیشن بھی دے سکتے ہیں کہ کون سی لوکیشن ہو جب میرا فون جو ہے یہ آف ہو جائے۔ اس کے علاوہ آپ یہاں پر یہ بھی کر سکتے ہیں، یہ فون ول بی لاکڈ ایوری ویئر، اگر اس پہ کلک کریں گے تو یہ کہے گا کہ آپ کا فون جو ہے نا ہر جگہ پر لاک ہوگا۔ اگر لوکیشن کو آپ سلیکٹ کر لیں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ اس اسپیسیفک لوکیشن کے اوپر آپ کا فون جو ہے یہ آف ہو جائے گا، اور اتنے ٹائم کے لیے آف ہو جائے گا جتنا ٹائم آپ اوپر ٹائمر میں سلیکٹ کریں گے۔ تو اس کے بعد جب آپ نے یہ ٹائم سلیکٹ کر لیا تو اس کے بعد آپ یہ کریں گے کہ 2 آورس اور 0 منٹس کے بالکل سامنے جو بٹن ہے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے۔ تو جیسے ہی کلک کریں گے یہاں پر آپ سے وہ کہہ رہا ہے کہ یہ فائنل وارننگ ہے، کیا آپ اپنی ڈیوائس کو 2 گھنٹے کے لیے لاک کرنا چاہتے ہیں؟ تو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو یس پہ کلک کریں، اگر نہیں کرنا چاہتے تو نو پہ کلک کریں۔ کیونکہ مجھے ابھی فی الحال اس لاک کی ضرورت نہیں ہے تو میں نو پہ کلک کروں گا، لیکن آپ جیسے ہی یس پر کلک کریں گے تو اتنے گھنٹے کے لیے آپ کا فون جو ہے وہ لاک ہو جائے گا، اور آپ اپنے فون تک ایکسیس نہیں کر سکیں گے، چاہے آپ کچھ بھی کر لیں۔ آپ کے پاس کوئی بھی آپشن نہیں ہوگا کہ آپ اس کو ان لاک کر سکیں۔ اچھا، جو سب سے زیادہ جو لوگ پوچھتے ہیں کہ جب یہ فون لاک ہوتا ہے تو کوئی ایسی ایمرجنسی کال ہوتی ہے جو درمیان میں آ جاتی ہے تو ہم اس کال کو کیسے سن سکتے ہیں؟ تو اس کال کو سننے کا طریقہ یہ ہے کہ آٹومیٹکلی جو اس ایپ کا الگوریدم ہے وہ اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ آپ کو جو ہے نا خود بخود ہی واٹس ایپ پہ کال ہو یا نمبر پہ کال ہو وہ کال لازمی آئے گی۔ آپ میسیجز سین نہیں کر سکتے، اس کے علاوہ آپ اپنا فون جو ہے نا یہ ان لاک بھی نہیں کر سکتے، لیکن وہ میسیج لازمی سین کر سکتے ہیں، کال آپ وہ پک کر سکتے ہیں، بلکہ میسیج سین نہیں کر سکتے۔ تو اس طرح سے یہ ایپ نہ صرف آپ کا ٹائم بچائے گی، نہ صرف یہ ایپ جو ہے نا آپ کا وقت ضائع ہونے سے بچائے گی، بلکہ یہ آپ کو اسٹڈی پر جو ہے نا آپ کی جو کنسنٹریشن ہے یہ اس کو بہت زیادہ انکریز کرے گی۔ اور آپ اگر 9 سے 5 پڑھنا چاہتے ہیں تو صبح 9 سے 5 کا ٹائمر لگائیں، 7 سے 8 گھنٹے کا، اور اس کے بعد آپ بالکل کنسسٹنٹ ہو کے آپ اپنی اسٹڈی کریں۔
اور جب آپ کا ٹائمر اینڈ ہوگا تو آپ کا فون آٹومیٹکلی جو ہے یہ چلنا شروع ہو جائے گا۔ اس طرح سے آپ اپنے فون کو استعمال بھی کر سکیں گے اور ایڈکشن سے بھی بچ سکیں گے۔ تو مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کے آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ اس طرح کی ایپس کے میں ریویو روز دیتا رہوں۔ تو اپنی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔